صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے، حضور کی عزت کے لیے مسلمانوں نے جو پر امن بند بنایا اور اس تحریک کو تقویت دی، اس تحریک کو کمزور نہ کریں جھگڑا کر کے، فساد کر کے، اس سے ہماری تحریک کمزور ہوگی۔ وسیم رضوی کے تعلق سے جو اس نے معاذ اللہ توہین آمیز کتاب لکھی ہے، حضور کے جس میں گستاخی کی گئی ہے، اس کتاب کو بینڈ کرانے کے لیے قانونی طور پر رضا اکیڈمی کوشاں ہیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے، خصوصاً بمبئی، مالیگاؤں، ناندیڑ، امراوتی وغیرہ کے لیے اور عموماً پورے ملک کے لوگوں سے میری اپیل ہے کہ اس تحریک کو اگر آپ مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو پر امن رہیے۔ اگر آپ نے امن کو غارت کیا، کسی نے بھی غارت کیا امن کو، آپ صبر کریں، رسول اللہ کے لیے صبر کریں، ورنہ یہ تحریک کمزور ہو جائے گی۔ میری تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ پیس فل رہیے، امن و امان کے ساتھ رہیے، کسی قسم کا کوئی لڑائی جھگڑا نہ کریں، کوئی اگر آپ کو کوئی تکلیف دہ بات بولتا ہے تو پولیس میں جا کے اس کی شکایت کیجیے۔